قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه التي لقي فيها العدو، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، وقضت الطائفتان ركعة ركعة. نماز خوف، جس وقت انسان خوف کی حالت میں ہو اور امن موجود نہ ہو، یہاں خوف سے مراد دشمن کے حملے کا خوف، یا معاملہ ایسا ہو کہ دشمن سامنے صفے باندھا کھڑا ہے اور کسی وقت بھی لڑائی چھڑ سکتی ہے اور مقابلہ شروع ہو سکتا ہے، جیسا کہ پہلے دور میں یہ مقابلہ تلواروں اور نیزوں اور تیروں سے ہوتا تھا، آج بھی یہ مقابلے کی شکل موجود ہے اور دشمن سامنے صف آرا ہو کر مقابلہ کرتا ہے، ہتھیار تبدیل ہو گئے. اس قسم کی اگر پوزیشن ہو اور نماز کا وقت ہو جائے تو شریعت کی تعلیمات کیا ہیں؟ دیکھیں، نماز کی اہمیت، حالانکہ یہ معاملہ زندگی اور موت کا، دشمن سے مقابلے کا، لیکن شریعت نے اس وقت بھی نماز کو اہمیت دی ہے کہ اس وقت نماز آپ کیسے ادا کریں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہی تھی کہ صحابہ کرام نے نماز کو سیکھا اور نماز کی اہمیت کو پہچانا. اس کی مثال یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر جب دجال کا ذکر کیا کہ دجال آئے گا اور ایک مہینہ جو 40 دن زمین پر رہے گا، اور ان 40 دنوں میں سے ایک دن ایسا آئے گا جو ایک سال کے برابر ہو، ایک سال کے برابر. اب صحابہ نے کیا سوال کیا؟ یہ سوال نہیں کیا یہ کیسے ممکن ہے، کوئی اس کی سائنسی توجیہ، سورج کہاں ہوگا؟ بس اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ ایک دن ایک سال کا ہوگا، بات پر حق ہم نے قبول کر لی، اس کی کیفیت معلوم نہیں کی. ہاں سوال کیا تو یہ کیا کہ ان ادرکناہ فکیف نصلی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ دن ہم پا لیں ایک دن ایک سال کے برابر تو ہم نمازیں کیسے پڑھیں، ہماری نمازوں کا کیا ہوگا؟ یہ نبی علیہ السلام کی تعلیم اور تربیت اور صحابہ کرام کا نماز کا اہتمام کرنا. اب میدان خوف، میدان جنگ، دشمن سامنے ہے، حملہ کر سکتا ہے، نماز کا وقت ہو جائے تو نماز کا کیا ہوگا، نماز کیسے ادا کرنی. مؤلف رحمہ اللہ نے 3 حدیثیں ذکر کی ہیں اور تینوں حدیثوں میں مختلف نمازوں کی صورتیں موجود ہیں، ہم ایک ایک کر کے پڑھتے ہیں. پہلی حدیث عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی، فرماتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ علیہ وسلم صلاۃ الخوف فی بعض ایام ہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خوف کی نماز پڑھائی، فی بعض ایام ہی اپنی کسی جنگ میں، ایام سے مراد یہاں پر ایام حرب، ایام جنگ، اپنی جنگوں میں سے کسی جنگ میں. اصل میں غزوہ ذات الرقاع یہ ایک جنگ ہے جس میں نماز خوف کا آغاز ہوا تھا. یہ غزوہ خیبر کے بعد ہوا تھا، نجد کا علاقہ تھا جہاں یہ غزوہ بپا ہوا تھا. رقاع رقعت ان کی جمع ہے، رقع کا معنی پٹی، کپڑے کی پٹی، ذات الرقاع پٹیوں والا غزوہ. اس کو اس لیے ذات الرقاع کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کو کافی چلنا پڑا، چل چل کے ان کے جوتے گھس کے پھٹ گئے، حتیٰ کہ ننگے پاؤں چلے، حتیٰ کہ چلتے چلتے پاؤں زخمی ہو گئے. ابو موسیٰ اشعری کا بیان ہے کہ میں اس قدر چلا کہ میرے پاؤں کے ناخن جھڑ گئے. چنانچہ صحابہ کرام جو ہے اپنے لباس کی پٹیاں پھاڑ پھاڑ کر اپنے پاؤں پر لپیٹتے تھے اور سفر کرتے رہے، کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی حرف شکایت جو وہ زبان پر نہیں تھا. پاؤں زخمی ہو گئے، ناخن جھڑنے لگے تو اپنے لباس کو پھاڑ کے پٹیاں بنا کر پاؤں پر لپیٹتے اور اپنا سفر آگے جاری رکھتے. اس لیے یہ غزوہ ذات الرقاع ہے. اس غزوہ میں جنگ نہیں ہوئی تھی لیکن دونوں لشکر آمنے سامنے صف آرا ہوئے، چنانچہ نماز کا وقت ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کیسے پڑھائی؟ فی بعد ایام ہی اللہ لقیہ فی العدو، اپنے ایک جنگ میں جس میں آپ کے دشمن سے ملاقات ہوئی، دشمن سے آمنا سامنا ہوا. فرمایا کہ فقام الطائفۃ معہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت امام آگے کھڑے ہو گئے
اور لشکر کو آپ نے دو حصوں میں تقسیم کر دیا, لشکر کو دو حصوں میں بانٹ دیا, ایک حصہ آپ کے ساتھ نماز میں کھڑا ہو گیا. فقام طائفۃ معہ, لشکر کا ایک حصہ آپ کے ساتھ نماز میں کھڑا ہو گیا. وطائفۃ بإذاء العدو, دوسرا حصہ جو ہے دشمن کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا. فصلی بالذین معہ رکعتا, جو گروہ آپ کے ساتھ تھا انہیں آپ نے ایک رکعت پڑھائی. ثم ذهبوا, پھر یہ لوگ جنہوں نے ایک رکعت پڑھ لی یہ پیچھے چلتے آئے, اور جو لشکر دوسرا تھا جو دشمن کے مقابلے میں تھا یہ وہاں جا کر کھڑے ہو گئے. وجال آخر, میں دوسرے اب آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے. فصلی بهم رکع, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بھی ایک رکعت پڑھائی. اب دونوں جماعتوں نے ایک ایک رکعت پڑھ لی, نبی علیہ السلام کی دو رکعت پوری ہو گئی. وقضت الطائفتان رکعت رکع, اور دونوں گروہوں نے دونوں لشکروں نے باری باری اپنی ایک ایک رکعت کو مکمل کیا باری باری, یعنی ایک گروہ کھڑا رہا اس احتیاط کے تحت کہ دشمن حملہ نہ کر دے, دوسرے نے دوسری رکعت پوری کی اور سلام پھیرا. جب وہ سلام پھیر چکا تو پھر دشمن کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا, اور جو لشکر دوسرا جس کی ایک رکعت باقی تھی اس نے اپنی ایک رکعت پوری کی اور سلام پھیرا. اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز خوف پڑھائی تاکہ نماز بھی ادا ہو جائے, دشمن کے حملے کے خدشے سے جو احتیاطی تدبیر ہے وہ بھی قائم رہے, اور دونوں معاملوں میں کوئی خلل نہ آئے, نہ نماز کے وقت میں خلل آئے اور نہ دشمن کے حملے کی بنا پر کسی نقصان کا اندیشہ لاحق ہو. چنانچہ ایک جماعت آپ کے ساتھ ہو گئی اور ایک جماعت دشمن کے مقابلے میں کھڑی ہو گئی, ایک رکعت اس نے پڑھی, پھر دوسری جماعت آ گئی ایک رکعت اس نے پڑھی, اور پھر دونوں جماعتوں نے باری باری ایک ایک رکعت پڑھ کر سلام پھیرا, اور یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ کرام نے دو دو رکعت, کیونکہ خوف میں اور سفر میں نماز قصر ہوتی ہے, دو دو رکعت آپ نے نماز ادا کر لی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخفیف ہے, رخصت, جس طرح چاہو نماز خوف ادا کر لو, دشمن کے تقاضوں کو دیکھ کر اور میدان جنگ کی حالت کو دیکھ کر. نبی علیہ السلام سے مختلف صورتیں منقول ہیں, جو صورت آپ کے لیے آسان ہو اس کو آپ اپنا لیں. دشمن کا مقابلہ بھی ہو اور نماز بھی لیٹ نہ ہو, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخفیف اور ایک آسانی, اور یہ دین کی سماحت اور برکت. جی.